अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर ज़ाहिद शहज़ाद है। मैं बहावलपुर में यूरोलॉजिस्ट, सेक्सोलॉजिस्ट एंड पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट के तौर पे गुज़िश्ता 20 साल से मेडिकल की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज हमने एक इंतहाई अहम टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करनी है। बहुत सारे मेरे पास नौजवान तशरीफ़ लाते हैं और वो पूछते हैं कि शादी की बेस्ट उम्र क्या है? किस उम्र में शादी करनी चाहिए जिसमें हमें कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो, जिसमें हमारी घरेलू लाइफ भी बेहतर और बैलेंस्ड रहे और जिसमें हमारी शादी की ज़िम्मेदारियाँ भी पूरी हो सकें। तो बेस्ट उम्र लड़कों की और लड़कियों की शादी की क्या है? आज हमने इसके ऊपर डिस्कशन करनी है। इसमें एक होती है प्री मैरिज काउंसलिंग। शादी से पहले लोगों को इस बारे में गाइडेंस दी जाती है, रहनुमाई दी जाती है, जिसमें उनको बताया जाता है कि आपने शादी करनी है तो उसके लिए आपका क्या प्लानिंग है। आपने बच्चे पैदा करने हैं तो उसके लिए आपके पास कितना फाइनेंस है। आपको अपना घर चलाने के लिए आपके पास कितनी रिज़र्व्स आपके पास सरमाया है। आपका जॉब है कि नहीं है। आपका कोई अल्टरनेट कमाई का कोई ज़रिया है या नहीं है। इसी तरीके से उनका फ़िज़िकल चेकअप किया जाता है। जनरल फ़िज़िकल एग्ज़ामिनेशन के बाद उनका रिप्रोडक्टिव एंड सेक्सुअल हेल्थ के हवाले से भी हिस्ट्री ली जाती है और एग्ज़ामिनेशन किया जाता है। तो इस बारे में आपको बताना था कि हमारे पाकिस्तान के और इस पूरे रीजन के इंडिया में और बांग्लादेश के अंदर एक कल्चर है, एक नॉर्म है कि बाज़ औक़ात बचपन में ही रिश्ते तय कर दिए जाते हैं और कम उम्री में ही शादी तय कर दी जाती है। और जो ही बच्चा जवान होता है, अमूमन हमारे रीजन के अंदर जो लड़का है 14 से 16 साल की या 18 साल की उम्र में जवान हो जाता है। इसी तरीके से लड़की जो है 9, 10 या 12 साल की उम्र में ये जवान हो जाती है और अर्ली उनकी शादी कर दी जाती है। ऐसे बच्चे जिनकी अर्ली और छोटी उम्र में शादी कर दी जाती है, एक तो उनको सेक्सुअल एजुकेशन नहीं होती, दूसरे नंबर पे उनको घर चलाने का तजुर्बा नहीं होता, क्योंकि बाज़ जगहों पे कंबाइंड फैमिली है, जिसमें दादा, बाप, बच्चे, चाचा, अंकल, मामू सारे लोग इकट्ठे रह रहे होते हैं। कंबाइंड फैमिली के अंदर वो समझते हैं कि 2 रोटियाँ ही तो देनी हैं। एक खातून जिसको लेके आ रहे हैं, 2 रोटियाँ उसने सुबह खानी है, दोपहर शाम को खानी है और कपड़ा जो है 6 महीने के बाद देना है, तो शादी करने में कोई हर्ज नहीं है। जबकि ये गलत है। हर शादीशुदा कपल अपनी एक प्राइवेसी चाहता है। उनको अलग कमरा चाहिए होता है। उनके जज़्बात के इज़हार का अलहदा जगह उनके लिए बाकायदा चाहिए। और इसी तरीके से साल के बाद जब उनका बच्चा आता है, तो उनकी तालीम उनको चाहिए और उसको सही तरबियत की ज़रूरत होती है। तो ऐसे बच्चे जिनकी कम उम्र में शादी कर दी जाती है, जिनको कुछ मालूमात अभी नहीं होती, अर्ली बलूगत होती है और उनको घर चलाने का भी पता नहीं होता, अपनी केयर करने का भी पता नहीं होता, तो इस वजह से उनके अंदर बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस और पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं। इसमें ज़हनी पेचीदगियाँ कॉम्प्लिकेशंस हैं और मेंटल ट्रॉमा, ज़हनी टेंशन या साइकियाट्रिक इलनेस यानी नफ्सियाती मसाइल भी पैदा हो जाते हैं। बाज़ ऐसे बच्चे हैं, ऐसे पेशेंट मेरे पास आए हैं जो कम उम्र की जिनकी शादी हुई और वो अपना सेक्सुअल एक्ट परफॉर्म नहीं कर सके और उसके परफॉर्म ना कर सकने की वजह से उनका इतना मेंटल ट्रॉमा हुआ, हालांकि वो फिज़िकली ठीक थे। रिप्रोडक्टिव एंड सेक्सुअल हेल्थ के तमाम ऑर्गन्स जो थे उनके नॉर्मल थे, लेकिन वो इस एक्ट परफॉर्म ना कर सकने की वजह से वो डिप्रेशन में चले गए और इस वजह से उन्होंने कई मरतबा सुसाइडल अटेम्प्ट्स की। एक पेशेंट मेरे पास तशरीफ़ ले आया, वो मेंटली तौर पे इनसेन हो चुका था और पागलपन के करीब हो चुका था और वो वालिदैन का एक ही था और बहुत अरसा लगा उसको दोबारा नॉर्मलाइज़ करने में और सिर्फ़ इस वजह से क्योंकि उसको इस चीज़ के ताने मिलना शुरू हो गए थे कि ये औरत के काबिल नहीं है। जबकि जब मैंने उनका एग्ज़ामिनेशन किया और उनके टेस्ट करवाए, सारे के सारे वो नॉर्मल थे। वो पहले भी क्योंकि मेंटली तौर पे थोड़ा-सा वीक था, पैदाइशी तौर पे वो पैदा हुआ तो उसको वालिदैन के साथ रहा और उसको इस बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं था कि शादी के क्या तकाज़े होते हैं और बीवी की क्या डिमांड्स होती हैं। तो जब वो इस चीज़ से नाबलद था, ना वाकिफ़ था और वो ये परफ़ॉर्म ना कर सका, तो लोगों में अगले दिन ही मशहूर होना शुरू हो गया, क्योंकि शादी के अंदर आने वाले जो लोग होते हैं, उनमें ये बात फैल गई कि ये अपना एक्ट परफ़ॉर्म नहीं कर सकता और ये नामर्द है। जबकि हमारे मुआयने के बाद मैंने उनके वालिदैन को बताया कि ये इम्पोटेंट नहीं है, ये नामर्द नहीं है, ये नाअहल है। तो उन्होंने पूछा कि नामर्द और नाअहल में क्या फ़र्क है डॉक्टर साहब, ये क्या मतलब इसका? मैंने कहा ये फ़िज़िकली ठीक है, इसके सारे टेस्ट नॉर्मल हैं, लेकिन इसको अपने इस एक्ट के परफ़ॉर्म करने का कोई आइडिया और पता नहीं है
اور اس وجہ سے یہ ایکٹ پرفارم نہیں کر سکا۔ ادروائز اس کے میں جتنے بھی ٹیسٹ کروا لوں، اس کے سیکشول ہارمون کے بھی ٹیسٹ کرواؤں، ان کے الٹراسونوگرافی کراؤں اور ان کا سیمن انالیسس بھی کرواؤں، تقریباً سارے ہی نارمل ہوں گے اور تقریباً نارمل تھے جو میں نے ٹیسٹ کروائے۔ تو یہ ایک فرق ہوتا ہے کم عمری کی شادی کا، یا جن کو سیکس ایجوکیشن کا پتہ نہ ہو تو ان کے اندر یہ کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں۔ اسی طریقے سے جو ارلی جوان لڑکیاں ہوتی ہیں 9 سال کی، 10 سال کی، 12 یا 14 سال کی، جن کو گھر چلانے کا پورا آئیڈیا نہیں ہوتا، خاوند کی جو حقوق ہیں یا ان کی ذمہ داریاں ہیں تو ان کو پتہ نہ ہو اور اپنی صحت کو برقرار رکھنے کا آئیڈیا نہ ہو، تو ان کے اندر بھی یہ کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں۔ اور جلدی پریگننسی ہو جائے تو اس پریگننسی کے بھی اپنی ایک پیچیدگیاں ہیں، خواتین میں بھی اور مردوں میں بھی اس چیز کے پرابلمز ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے بیسٹ عمر کون سی ہے، کس عمر میں لڑکے کی عمر ہونی چاہیے اور کون سی عمر لڑکی کی ہونی چاہیے جس میں وہ اگر شادی کرتے ہیں، اپنا ریلیشن بناتے ہیں تو وہ ان کے لیے بہت بہتر ہوتا ہے اور کامیابی کا تناسب زیادہ ہے۔ تو اس میں آئیڈیل جو عمر ہے مرد کے لیے وہ 24 سے 28 سال ہے۔ مرد کی عمر 24 سے 28 سال ہونی چاہیے، جس میں اس کی ایجوکیشن کمپلیٹ ہو جاتی ہے، عموماً ان کی جاب سٹارٹ ہو جاتی ہے، یا اگر وہ جاب نہیں اپنا کوئی بزنس کر رہے ہیں تو اس میں وہ اسٹیبلش ہو جاتے ہیں اور اتنا ان کے پاس انکم ہوتی ہے، اتنا ان کے پاس ریزروز ہوتے ہیں کہ وہ اپنی فیملی کو چلا سکیں اور برقرار رکھ سکیں، بڑھا سکیں۔ دوسرا، ان کی سمجھداری پختہ ہو جاتی ہے، ان کو باتوں کی سمجھ آ جاتی ہے، معاشرے کے اندر رہن سہن کا اندازہ ان کو سمجھ آ جاتا ہے، اور ان کے جو سیکشول تھاٹس ہیں اور اس کے اندر جو سیکشول ہارمونز ہیں وہ بھی نارملائز ہو جاتے ہیں، اور وہ ان کے اندر امیچور کوئی بات نہیں ہوتی، وہ بالغ پوری طرح ہو چکے ہوتے ہیں اور ان کے اندر سوچنے سمجھنے اور گھر چلانے کی صلاحیت زیادہ بہتر ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو 16 یا 18 سال کے جو بالکل ینگ لڑکے ان ایکسپیرینسڈ ہوتے ہیں۔ ان سے ایسے مرد زیادہ بہتر ہوتے ہیں جن کی عمر 24 سے 28 سال کے درمیان ہو۔ وہ اپنی سوشل زندگی، اپنی سیکشول ریپروڈکٹیو لائف اور اپنی آنے والی آئلی زندگی کو، اپنی گھریلو زندگی کو زیادہ بہتر انداز سے چلاتے ہیں۔ اسی طریقے سے لڑکیوں میں جو بیسٹ عمر شادی کی ہے وہ 16 سے 18 سال ہے۔ اس عمر میں ان کو شادی کر لینی چاہیے۔ تو لڑکے کی عمر 24 سے 28 سال کے درمیان ہو، لڑکی کی 16 سے 18 یا 20 سال تک ہو، تو اس میں شادی ہو جانا بہت بہتر ہے۔ اس طریقے سے جب ان کا بچہ پیدا ہوتا ہے وہ زیادہ ہیلدی اور زیادہ مینٹلی اینڈ فزیکلی زیادہ اسٹرانگ اور میچور ہوتا ہے۔ اس لیے یہ شادیاں زیادہ کامیاب رہتی ہیں جس میں فیمیل بھی میچور ہو اور میل بھی میچور ہو، کیونکہ 12-14 سال کی عمر میں وہ جوان ہو جاتی ہے بچی، اور اس کے بعد جو وقت گزرتا ہے اس کو ایکسپیرینس زیادہ ہوتا جاتا ہے، اور جوان ہونے کے بعد اس کے اوپر ذمہ داریاں جو اس کے والدین ڈالتے ہیں، یہ گھر کے کام ان کو بتاتے ہیں، پڑھائی میں کولیگز اور تعلیم بھی ان کی تقریباً مکمل ہو جاتی ہے، گریجویشن کر لیتی ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کو معاشرے کی اونچ نیچ کا کافی آئیڈیا ہو جاتا ہے، گھر چلانے کا کافی تجربہ ان کو ہو چکا ہوتا ہے، انسانوں کو ڈیل کرنے کے بارے میں کافی وہ جانکاری ان کو آ چکی ہوتی ہے۔ تو میرا یہ جو میسج تھا یہ ان نوجوانوں کے لیے ہے جو یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کس عمر میں شادی کر لینا زیادہ بیسٹ ہے اور بہتر ہے۔ اور اگر ارلی شادی کی تو میں نے بتا دی کہ کیا کیا نقصان ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگ بڑا لیٹ شادی کرتے ہیں، وہ شادی کسی وجہ سے ڈیلے کر جاتے ہیں، تو اس کے کیا نقصانات ہیں، اس کے اوپر کچھ وضاحت کرنا چاہوں گا کہ جن مردوں کی عمر 28 سال سے گزر جائے یا 30-35 سال سے زیادہ ہو جائے تو ان کے اندر بے شک سیکشول ہارمونز نارمل ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان کی سیکشول اینڈ ریپروڈکٹیو ہیلتھ نارمل ہو، لیکن ود دی پیسج آف ٹائم سائنس بتاتی ہے کہ اس کی وجہ سے کنجینیٹل اناملیز، یعنی بچوں کے اندر جو پیدائشی نقائص ہیں، ایسے پیرنٹس جب شادی کرتے ہیں تو بچوں کے کنجینیٹل اناملیز ان میں تناسب زیادہ ہے۔ اسی طریقے سے خواتین جن کی عمر 30 سال سے اوپر ہو جاتی ہے ان کے انڈے ویک ہو چکے ہوتے ہیں، ان کے اندر ماں بننے کی صلاحیتیں آہستہ آہستہ کم ہونے لگتی ہیں، ان کے بچے دانی اور ان کے ایگز جو ہے وہ ویک ہو جاتے ہیں، اور کچھ خواتین میں تو انڈے ختم ہو جاتے ہیں، بے شک ان کو مینسز آ رہے ہوتے ہیں لیکن وہ ارلی مینوپاز کی طرف جا رہی ہوتی ہیں، اور بہت سارے اور ان کو سیکشول ریپروڈکٹیو سسٹم کے اندر پیچیدگیاں آنا شروع ہو چکی ہوتی ہیں، اور اگر ان میں پریگننسی ہو بھی جائے تو جو بچہ پیدا ہوتا ہے بعض اوقات ان کے اندر کنجینیٹل اناملیز یعنی پیدائشی نقائص کا تناسب دوسروں کی نسبت 3 گنا بڑھ جاتا ہے اور زیادہ ہوتا ہے۔
تو اس لیے زیادہ عمر کی شادیوں کا نقصان ایک تو یہ ہے کہ اس کی وجہ سے وہ اپنی سیکشول لائف کو صحیح انجوائے نہیں کر سکتے، اپنی سوشل لائف کو زیادہ بیٹر انجوائمنٹ ان کی نہیں ہوتی، بیلنس نہیں ہوتی، اور تیسرا اگر ان کی پریگننسی ہو اور بچے پیدا ہوں تو وہ بچے ہو سکتا ہے مینٹلی یا فزیکلی ڈیفیکٹو پیدا ہوں، یعنی نقص والے پیدا ہوں، کنجینیٹل اناملیز والے پیدا ہوں۔ تو اس لیے مردوں اور عورتوں کے لیے، نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے لیے جو بیسٹ شادی کی عمر ہے وہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ لڑکیوں میں 16 سے 18 سال یا 20 سال کی عمر تک شادی کر لینی چاہیے، اور لڑکوں کو 24 سے 28 سال تک یا میکسیمم 30 سال تک شادی کر لینی چاہیے۔ تو اس سے ان کی زندگی متوازن بھی رہے گی، ان کی اولاد بھی صحت مند پیدا ہوگی، اور وہ معاشرے کے بہترین شہری بن کے زندگی گزاریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔